عام انسانوں کے حقوق. اس سلسلے میں حدیث پاک دیکھیے. وان زید ابن ارقم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول فی دبر الصلاۃ اللهم انت ربنا ورب كل شيء انا شهید ان محمد عبدك ورسوله اللهم انت ربنا ورب كل شيء انا شهید ان العباد كلهم اخوة اللهم انت ربنا ورب كل شيء. رواہ الطبرانی فی المعجم الکبیر. حضرت زید بن ارقم فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز کے بعد فرماتے تھے کہ اے اللہ تو ہمارا رب ہے, ہر چیز کا رب ہے, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے بندے اور رسول ہیں. اے اللہ تو ہمارا رب ہے اور ہر چیز کا رب ہے, میں گواہی دیتا ہوں کہ تمام کے تمام بندے, یعنی کہا مسلم, ان العباد کلہم, تمام کے تمام بندے یہ بھائی بھائی ہیں. اللہم انت ربنا و رب کل شے, اے اللہ تو ہمارا رب ہر چیز کا رب ہے. یہ ایک عام انسانوں کے حقوق. اس سلسلے میں ایک دوسری حدیث اس طرح. وعن عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء الرحم شجنة من الرحمن فمن وصلها وصل الله ومن قطع قطع الله. رواہ الترمذی فی کتاب البر والصلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ روایت امام ترمذی رحمہ اللہ کتاب البر والصلاۃ کے اندر لائے, راوی حضرت عبداللہ بن عمرو. وہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رحم کرنے والوں کے اوپر اللہ رحم کرتا ہے. الراحمون يرحمهم الرحمن, یعنی نہیں کہا کہ آپ ایک مسلمان کے اوپر رحم کرے, ایسا نہیں ہے. مسلمان مسلمان کے اوپر رحم کرے گا ہی, ہر انسان کے ساتھ اس کا برتاؤ رحیمانہ ہونا چاہیے. الراحمون يرحمهم الرحمن, پھر اس کے بعد عموم, ارحموا من في الارض, زمین میں جتنے بھی لوگ ہیں تم ان کے اوپر رحم کرو, تو بدلے میں یرحمکم من فی السما, جو آسمان میں ہے, جو عرش پر مستوی ہے, وہ تمہارے اوپر رحم کرے گا. سنو, یہ عام انسانوں کے حقوق, غیر مسلموں کے حقوق, عام انسانوں کے حقوق.